السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. اور جب تمہارے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں تو فرشتوں نے کہا کہ ایسے شخص کو پیدا کرنا ہے جو زمین میں فساد کرے اور خون بہائے. ہم تیری تسبیح اور حمد و پاکیزگی بیان کرنے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 30 ہے. آیت کا بنیادی جو موضوع ہے, دنیا میں سب سے پہلے اللہ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا, دنیا بسی انہیں سے بسانا شروع کیا. تو آدم کے پیدا کرنے کے پہلے اللہ نے فرشتوں سے مشورہ کیا. فرشتے موجود تھے اور ان کو بطور مشورہ رائے یہ بات اللہ نے فرشتوں کے سامنے رکھی کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں. فرشتے اللہ کی ایک نوری مخلوق ہیں جو ہمیں نظر نہیں آتے, اور ہمیں ایمان کے جو 6 ارکان بتائے گئے ان میں ایک رکن ہے اللہ کے فرشتوں پر ایمان رکھنا. ملائکہ اللہ کے حکم کے پابند ہیں, کبھی وہ نافرمانی نہیں کرتے. اور ہر فرشتے کی الگ الگ ڈیوٹی ہے. جہنم کا داروغہ الگ ہے, جنت کا الگ ہے, روح نکالنے والا الگ ہے, بارش برسانے والا الگ ہے. اور ملائکہ کی ایک بڑی تعداد انسان کے کندھوں پر الگ فرشتے ہیں, کرامن کاتبین جسے کہتے ہیں, قبر کے اندر سوال جواب کے لیے آئیں گے جنہیں منکر نکیر کہا جاتا ہے. ملائکہ کی تعداد بے شمار ہے. ملائکہ پاکیزہ اور مقدس مخلوق ہے, غیبی مخلوق ہے جنہیں ہم نہیں دیکھ سکتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض دفعہ جبریل علیہ السلام کو دیکھا, احادیث میں اس کی صراحت ملتی ہے, قرآن میں بھی اس کا ذکر موجود ہے. فرمایا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ, جو ملائکہ موجود تھے فرشتے, ان سے پوچھا کہ میں زمین میں اپنا ایک خلیفہ بنانا چاہتا ہوں. خلیفہ کس کو کہتے ہیں؟ خلیفہ کہتے ہیں ایسی قوم جو ایک دوسرے کے بعد آئے گی. عام طور سے لوگوں میں مشہور ہے کہ انسان اس زمین میں اللہ کا خلیفہ اور نائب ہے, جانشین ہے. تو اللہ کا نائب نہیں ہے کوئی انسان, اور نہ تو اللہ کا جانشین ہے کوئی انسان, اللہ کی ایک مخلوق ہے. لفظ خلیفہ کو غلط معنی میں نہ لے جایا جائے. خلیفہ کہتے ہیں ایسی قوم جو ایک دوسرے کے بعد آئے گی, آتی جائے گی, آتی جائے گی, آتی جائے گی. آدم علیہ السلام کے بعد کتنے لوگ آتے گئے, جاتے گئے, آتے گئے, جاتے گئے. اور پھر پہلے ملائکہ تھے, اس کے بعد انسانوں کو پیدا کیا, جناتوں کو, پھر اس طرح سے یہ سلسلہ جاری رہا. تو انسان زمین پر اللہ کا جانشین یا نائب نہیں ہے, یہ غلط عقیدہ ہے اور خلیفے کا غلط مفہوم ہے. فرمایا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ, تو پھر فرشتوں نے کہا کہ زمین میں تو خون خراب اور فساد پھیلائیں گے. زمین کے اندر فساد انسان بھی پھیلاتا ہے, جنات بھی پھیلاتے ہیں. فرشتوں نے اللہ کے فیصلے پر اعتراض کے طور پر یہ بات نہیں کہی تھی, بلکہ وہ ملائکہ تو اللہ کے حکم کے پابند ہیں. اہل علم نے لکھا کہ فرشتے اللہ کی حکمت کو جاننا چاہ رہے تھے کہ اللہ کی حکمت کیا ہے, تو اپنا پرستاؤ اور اپنی رائے ذکر کر دیا تاکہ اور مزید ان کو معلومات اور مزید چیزیں ان کے سامنے آئیں. تو ملائکہ سے مشورہ, انسان کی تخلیق کا ذکر, اللہ کے علم کے مکمل ہونے کا ذکر اس آیت نمبر 30 کے اندر ہے, جس سے چند مسائل ثابت ہوتے ہیں. پہلا مسئلہ, کلام کرنا, بات کرنا, مشورہ لینا, رائے لینا, یہ اللہ کی صفت ہے. اللہ نے کہا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ, فرشتوں سے بطور رائے, مشورہ اور حکم کہ یہ بات اللہ نے پوچھی, سامنے رکھی. ملائکہ نے ادب و احترام کے ساتھ اللہ کی حکمت کو جاننے کے لیے اپنی رائے کو ظاہر کیا.
تو اللہ تعالیٰ کلام کرتا ہے, گفتگو کرتا ہے, مشورہ لیتا ہے, رائے ظاہر کرتا ہے, یہ اس کی ایک صفت ہے اور یہ اسماء اور صفات کے باب کا میٹر ہے. وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا, موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کلام کیا. دوسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے اور رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی خصوصی رحمت کا ذکر کر رہا ہے, کیونکہ آدم علیہ السلام جب پیدا ہوئے, آدم کے بعد جب رسولوں کا سلسلہ شروع ہوا, تو آخری رسول اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے جنہوں نے پوری دنیا کے لیے رہنمائی کا سامان تیار کیا, رہنمائی کی, اور تخلیق آدم ہی کا ایک سلسلہ دنیا کا چلا آ رہا اور قیامت تک یہ چلتا رہے گا. نبوت کا سلسلہ آدم سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک جاری رہا. تو اللہ کی عنایت خاصہ, خصوصی عنایت بندوں کے لیے. تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے اس آیت سے کہ انبیاء سارے کے سارے بشر تھے, کوئی نبی فرشتوں میں سے نہیں تھا. جب فرشتوں سے اللہ نے پوچھا کہ میں زمینی مخلوق, زمین میں اپنا ایک خلیفہ بنانے والا ہوں, تو فرشتوں سے پوچھا, ملائکہ الگ مخلوق ہیں, جنات الگ مخلوق ہیں, اور انبیاء انسانوں ہی میں سے ایک مخلوق ہیں, اور انبیاء کو اللہ نے ایک خصوصی درجہ عطا کیا انسانوں کے اندر. چوتھا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ ملائکہ اور فرشتے اخلاق کی مخلوق ہیں جو موجود ہیں اور اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہے ہیں. وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ, اللہ تعالیٰ جس بات کا انہیں حکم دیتا ہے وہ اس کے حکم کے پابند ہیں. پانچواں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ بندے کے اعمال اور افعال اور کردار, یہ اللہ تعالیٰ ان سے غافل نہیں ہے, واقف ہے. چھٹا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ زمین کی ایک لمٹ ہے, ایک مدت ہے, اور جیسے عام طور سے ہے نا, زمین کے بارے میں لوگ بڑے حریص ہیں, بڑے لالچی ہیں. زمین پر انسان کو بسایا, انسان کی ضروری چیزوں کو بسایا, اور زمین انسان کے لیے بنی ہے. انسان زمین پر نہ رہے تو زمین پہ رہے گا کیا؟ جانور کو کھانا پانی کون دے گا؟ کھیتیاں کون کاٹے گا؟ یعنی ساری ضرورتیں انسانوں سے جڑی ہیں. ساتواں مسئلہ, دنیا میں جتنی بھی امتیں آئیں سب آدم علیہ السلام کی نسل سے تھیں. کسی نے فساد برپا کیا, کسی نے نبیوں کو قتل کیا جیسے بنو اسرائیل کے واقعات میں آتا ہے. ساری چیزیں دنیا نے دیکھی, لیکن اللہ کا علم مکمل ہے. کہا کہ میں جو جانتا ہوں تم نہیں جانتے. کیا مقصد ہے دنیا بنانے کا؟ کہا کہ میں اس دنیا کو بنا رہا ہوں, اس کا مقصد میرے پاس ہے. آٹھواں مسئلہ, خون کی حفاظت اور سلامتی. فرشتوں نے جو کہا کہ وہ خون بہائے گا, تو خون بہانا بڑا غلط کام تھا اور بہت خطرناک کام تھا, ناحق کسی کا قتل کرنا. تو ملائکہ بھی احترام کرتے تھے کہ ناحق کسی کا خون نہ بہے. تو انسانیت کے احترام کی خاطر اور اللہ کی حکمت کو جاننے کی خاطر اپنا موقف رکھا. من یفسد فیہا ویسفک الدماء. نواں مسئلہ کہ فرشتے ہر وقت اللہ کی حمد و ثنا اور تسبیح بیان کرتے رہتے ہیں. فرشتے عیب سے پاک ہیں, بے عیب ہیں, اور اللہ نے انہیں جو نعمت, جو نوازش عطا کی, اس سے وہ فائدہ اٹھاتے ہیں, اور ہر وقت وہ آسمان میں اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی پاکیزہ مخلوق اور نوری مخلوق ہیں. دسواں مسئلہ اس آیت سے جو ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کا علم سب سے بلند ہے انسانوں سے, جناتوں سے, فرشتوں سے. اللہ کے علم کی بلندی تک کوئی نہیں پہنچ پاتا اور نہ پہنچ پائے گا. انی اعلم ما لا تعلمون, میں وہ چیزیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. آج اگر دنیا میں کوئی شخص اپنے آپ کو غیب کے علم کا دعویٰ کرے, فیوچر کی بات بتائے, وہ فضول ہے, باطل ہے, کوئی اس کی حیثیت نہیں ہے, وہ شیطان کا بھائی ہے. اصل عالم اللہ تعالیٰ ہے. مخلوق کا علم چاہے جتنا بلند ہو جائے وہ ناقص ہے. انسان علم کی جس بھی گہرائی کو پا جائے اس کا علم ادھورا ہے, اور
علم کی بلندی اور علم کا کمال صرف اللہ کے شایان شان اور اسی کے لائق ہے۔ یہ 10 مسائل جو آیت نمبر 30 کی روشنی میں بیان کیے گئے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ایمان اور عمل کی پختگی اور سلامتی عطا فرمائے اور ایمان کامل اور توحید کامل کے نعمت سے نوازے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، انشاءاللہ دوسری مجلس میں ہم لوگ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 31 اور 32 کے ساتھ حاضر ہوں گے، جس میں اللہ نے آدم علیہ السلام کی تخلیق کے بعد ان کو علم سکھانے کا واقعہ بیان کیا ہے۔ جب تک ہمارے ساتھ جڑے رہیے، نوازش ہوگی۔ شکریہ، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔